السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبيهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون سورة آل عمران آية آیت نمبر 50. ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی رب العالمين فرماتا وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ اور میں تورات کی تصدیق کرنے والا ہوں جو میرے سامنے ہے اللہ رب العالمین عیسیٰ علیہ السلام کی حوالے سے بیان فرما رہا ہے وہ مصدق بَيْنِ بین مِنَ التَّورَاتِ عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ میں تورات کی تصدیق کرنے والا ہوں جو میرے سامنے ہے الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ اور میں تمہارے لیے بعض چیزوں کو حلال قرار دیتا ہوں جو تم پر حرام کر دی گئی ہے وَجِئْتُكُمْ کم بھی رَبِّكُمْ اور میں تمہارے پاس تمہارے رب کی نشانی لایا ہوں فَاتَّقُوا اللَّهَ وَعَطِعُونَ تو تم لوگ اللہ سے ڈرو اور میری پیروی کرو میری اطاعت کرو حافظ ابن كثير رحمة الله عليه اس كتفسير کی تفسیر وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيِّ مِنَ التوراة اَيْ مُقَرِّرُ له ومسب وَمُسْبِتُ ومس یہ عیسیٰ السلام کہہ کہ رہے تورات کی تصدیق کرنے والا ہوں جو میرے سامنے ہے یعنی تورات کے احکام کو اس کی تعلیمات کو ثابت کرنے والا ہوں اس کو حق ماننے والا ہوں اس کی تصدیق کرنے والا ہوں ولیکمبََ اللہ علیہم اور میں تمہارے لئے بعض چیزوں کو حلال قرار دیتا ہوں جو تم پر حرام کر دی گئی حفیظ ابن کثیر رحم اللہ کہتے ہیں فی دلالت ان عیسیٰ علیہ السلام نسخ بعض شریعتی التورات یہ آیت اس بات کی دلیل ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جو اللہ کے رسول ہیں انہوں نے تورات کی بعض تعلیمات کو بعض شریعت کو بعض احکام کو منسوخ قرار دیا ہے کیونکہ ایک نبی جب آتا ہے تو ایک رسول کے آنے کے بعد سابقہ رسول کی تعلیمات منسوخ ہو جاتی ہے سابقہ شریعت منسوخ ہو جاتی ہے تو عیسیٰ علیہ السلام جب نبی بنا کر کے بھیجے گئے تو موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کیا ہو گئی منسوخ ہو گئی لیکن تورات کی بہت ساری تعلیمات انجیل کے اندر داخل ہو گئی تو عیسیٰ علیہ السلام یہ کہہ رہے ہیں کہ میں بعض چیزوں کو تمہارے لیے حلال قرار دیتا ہوں جو تم پر حرام کر دی گئی تھی اس کا مطلب کیا نکلا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے تورات کی بعض تعلیمات کو منسوخ قرار دیا ہے اور بعض چیزوں کو بعض احکام کو باقی رکھا ہے یہ اللہ رب العالمین کی حکم سے حافظ ابن کثیر رحم اللہ کہتے ہیں نسخ کے تعلق سے کہ بعض تورات کی بعض تعلیمات کو منسوخ کیا ہے یہی دو قول میں سے سب سے صحیح بات ہے یعنی دو قول ہے علماء کی دو رائے ہیں بعض علماء نے یہ کہا ہے کہ تورات کا کچھ بھی حصہ منسوخ نہیں ہوا ہے تورات کا کوئی بھی حکم ختم نہیں ہوا ہے عیسیٰ علیہ السلام نے اس کو باقی رکھا ہے تو معنی یہ ہوگا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے حلال قرار دیا اس چیز کو جس میں لوگ اختلاف کر رہے تھے جس میں لوگ جھگڑ رہے تھے جیسے اللہ تعالیٰ صلی ظخرم میں فرماتا ہے ولی لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي تَخْتَلِفُونَ فِيهِ کہ میں تمہارے لیے واضح کر رہا ہوں بیان کر رہا ہوں جس چیز میں تم اختلاف کرتے ہو تو علماء کی دو رائے ہے کہ تورات کی تعلیمات منسوخ ہوئی یا نہیں ہوئی صحیح بات یہی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جب دنیا میں تشریف لائے نبی بنائے گئے تورات کی تعلیمات منسوخ ہو گئیں انجیل اللہ کی کتاب آپ پر نازل ہوئی اور بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے یہی کتاب کیا ہو گئی رہنما اصول ہو گئی تورات منسوخ ہو گئی البتہ تورات کی بعض تعلیمات کو عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے باقی رکھا وَجِئْتُكُمْ تو کم رَبِّكُمْ اور میں تمہارے پاس اپنے رب کی جانب سے نشانی لے کر کے آیا ہوں کیا مراد ہے کہتے ہیں بےحد جتین و دلالتن علا صدقی فیمہ اقولہ لکم میں جو اپنے بارے میں کہہ رہا ہوں میں ایسی حجت اور ایسی دلیل لایا ہوں جو میری سچائی کو بیان کر رہی ہے. یعنی میں سچا ہوں میری بات سچی ہے میری دعوت سچی ہے میرا پیغام سچا ہے میں تم سے جو کہہ رہا ہوں یہ میں من جانب اللہ کہہ رہا ہوں اللہ کی جانب سے نشانی لے کر کے آیا ہوں یعنی میں نبی اور رسول ہوں فَاتَّقُوا اللَّهَ وقن تو تم لوگ اللہ کا تقوی اختیار کرو اللہ سے ڈرو اور میری تابداری کرو میری پیروی کرو امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ حُرِّمَ عَلَيْكُمْ اس آیت کی تفسیر میں امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اس سے مراد یا تو وہ چیزیں ہیں جو بطور سزا کے اللہ تعالیٰ نے ان پر حرام کر دی تھی یعنی یہودیوں کی شرارت یہودیوں کی شرارت اس حد تک بڑھ چکی تھی اللہ رب العالمین نے ان کی شرارت کی وجہ سے ان کی نافرمانی کی وجہ سے بعض حلال چیز پر پابندی لگا دی حرام کر دے کہا یہ نہیں کھا سکتے ہو یہ نہیں پہن سکتے ہو حلال چیزوں پر اللہ رب العالمین نے بطور سختی اور سزا کے منع کر دیا تھا حرام قرار دے دیا تھا ان کے لیے تو اب جو کی دوسری شریعت آگئی تو پہلے جو سختیاں تھیں وہ سختی ختم ہو گئی تو وہ حرام چیزیں کیا ہو گئی بنی اسرائیل کے لیے حلال ہو گئی ایک معنی امام قرطبی رحم اللہ نے بیان کیا ہے یہ بھی کہا دوسری بات یہ ہی کہتے ہیں امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ یہاں جو عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ میں حلال کر رہا ہوں تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ان کے علماء نے اپنے اوپر حرام کر لیا تھا یعنی اللہ کی شریعت میں حرام نہیں تھی مگر ان کے علماء نے حرام کر لیا تھا اور یہ غلطی ان کے علماء سے ہوئی تھی چنانچہ عیسیٰ علیہ السلام نے اس غلطی کو دور کر دور کیا اور وہ حرام چیزیں جو علماء نے اپنی طرف سے حرام کر لیا تھا اس کو ختم کر دیا اور حلال قرار دے دیا یعنی خلاصے کلام کیا ہوا کہ عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں میں تمہارے لیے بعض چیزوں کو حلال کر رہا ہوں مطلب یہ کہ اللہ رب العالمین نے بعض چیزوں کو حرام قرار دیا تھا وقتی طور پر بنی اسرائیل کے لیے عیسیٰ علیہ السلام جب نبی بنائے گئے اور تورات آپ پر نادل کی گئی اور تبلیغ کی ذمہ داری آپ کو دی گئی تو آپ نے ان چیزوں کو حلال کر دیا جو پہلے سے حرام ہو چکی تھی دوسرا معنی یہ ہے کہ علماء نے جو حرام کر لیا تھا اس کی اس غلطی کا اضالہ کیا اور حرام کردہ چیز کو حلال کر دیا اللہ دوبارہ کو تعالیٰ کے حکم سے اللہ رب العالمین نے آیت کے اخیر میں دو پیغام دیا ہے فتق اللہ عیسیٰ علیہ السلام کہتے تھے اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو دیکھیے تقوا تقوا کی نصیحت تقوی کی دعوت یہ سارے نبیوں کی دعوت تھی سورۃ سورا پڑھیں اللہ رب العالمین نے نبیوں کی سیرت اس میں بیان فرمائی ہے نبیوں کی دعوت کا ذکر فرمایا ہے نوح علیہ السلام اپنی قوم کو دعوت دے رہے ہیں اذ قال لهم اخوهم نوح الا تتقون اني لكم رسول امین فاتقوا الله واطيعون عیسی علیہ السلام نے جو دعوت دی کہا اللہ سے ڈرو یہی دعوت نوح علیہ السلام اپنی قوم کو دے رہے ہیں کہ اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو حود علیہ السلام کے بارے میں اللہ تبارک و تلا فرماتا اذ قال لهم اخوہم حود العلیٰ تتقون اِن لکم رسول امین فاتقوا اللہ وقن نو ہود حود علیہ السلام کہتے ہیں اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو لوت علیہ السلام نے بھی یہی دعوت دی اد قال لہم اخوہم لوقن علا تتقون انی لکم رسول امین فتق اللہ و اطیعون لوت علیہ السلام نے قوم کو کہہ رہے ہیں اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری تابداری کرو میری پیر بھی کرو شعیب علیہ السلام تقوی کی دعوت دے رہے ہیں اد قال لہم شعیب علا تتقون انی لکم رسول امین فتق اللہ و شعیب علیہ السلام اپنی قوم سے کہہ رہے ہیں اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو تقوی کیا ہے تقوی یہ ہے کہ اللہ نے جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا ہے اس کو بجا لایا جائے اس کی اس پر عمل کیا جائے اور جن چیزوں کو حرام ٹھہرایا ہے اس کو چھوڑ دیا جائے یہ تقوی ہے اپنے دل میں خشیت رب کا رب کا ڈر اپنے دلوں میں بسایا جائے یہ تقوی کہلاتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تقوی کی جگہ جگہ پر تعلیم دیتے تھے ہر جمعے کے خطبے میں ہر نصیحت کے خود نصیحت کے موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تقوی کی تعلیم دیتے تھے جب بندہ اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے ڈرے خوف کھائے تو وہ بہت پرسکون زندگی گزارے گا وہ گناہوں کو چھوڑے گا نیکی کی طرف سبقت کرے گا آج ہماری زندگی میں تقوی نہیں ہے نیکی کا جذبہ نہیں برائی کو چھوڑنے کی فکر نہیں بس آدمی ایک جانور جیسی زندگی گزار رہا ہے اپنی مرضی سے سوئے اپنی مرضی سے کھائے نہ حلال و حرام کی تمیز نہ ناجائز و ناجائید کی تمیز بس جانور جیسی زندگی گزار رہا ہے تقویٰ یہ انسان کو انسان بناتی ہے تقویٰ کی یہ صفت رب سے قریب کرتی ہے اور گناہوں سے بچاتی ہے جنت کے راستے پہ لے جاتی ہے تو ہر نبی نے اپنی قوم کو تقوا کی تعلیم دی ہے اور یہ کہا کہ میری اطاعت و پیروی کرو عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے دیکھیے فتق اللہ واقع میری اطاعت کرو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو ظاہر نبی کا نبی کی پیروی کریں گے تبھی کامیاب ہوں گے نبی کی دعوت کو قبول کریں گے نبی کی اطاعتوں و پیروی کریں گے تبھی کامیاب ہوں گے رسول اس لیے بھیجا ہی جاتا ہے کہ ان کی پیروی کی جائے عما ارسلام طبیز نلّہ رسول کو بھیجا اس لیے تاکہ رسول کی بات مانی جائے وما آتاكم الرسول جو رسول تمہیں دے اس کو لے لوا کما فنت ہو اور رسول جس چیز سے روکے رک جاؤ قرآن کریم میں جگہ جگہ پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے رسول کی اطاعت کرو رسول کی اطاعت کرو امام احمد بن حبر رحم اللہ کہتے ہیں میں نے قرآن میں غور کیا تو تیس سے زائد ایسی آیتیں موجود ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اللہ کی اطاعت کرو رسول کی اطاعت کرو رسول کی اطاعت کرو رسول کی اطاعت کرو تو ہم ہدایت پر اسی صورت پہ رہ سکتے ہیں جب ہم رسول کے طریقے پر چلیں گے رسول کی ادا کریں گے رسول کی پیدوی کریں گے دو رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو آپ کو اور سارے مسلمانوں کو عمل کرنے کی توفیق یا رب العالمین صلی اللہ علیہ نبی محمد وسلم تسلیما کثیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ